امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسئلہ اتنا مضبوط ہے کہ آپ نے اس وجہ سے فرمایا الاصل فی الدعوات والاذکار التسریع والاخفاء ولا یجہر بها الا احیانا تعلیما فتاوی عالمگیری جلد اول زلت القاری فتاوی بزازیہ زلت القاری اور آداب الدعا. دوبارہ عبارت پڑھتا ہوں تاکہ آپ کو پختہ ہو جائے. الاصل فی الدعوات والاذکار التسریع والاخفاء ولا یجہر بها الا احیانا تعلیما. اصل دعاؤں میں اور ذکر و اذکار میں آہستگی ہے. زور سے دعا مانگنا یا زور سے ذکر کرنا کبھی کبھی اور بطور تعلیم کے جائزے. مداوم عمل اخفاء اور سر کا ہوگا. بعض روایات میں بھی ہے خیر الذکر الخفی و خیر الرزق ما یخفی. بہترین ذکر آہستہ ہے اور بہترین رزق قابل کفایت ہے کہ بس ضرورت پوری ہو, زیادہ کی ضرورت نہیں ہے. خیر الذکر الخفی و خیر الرزق ما یکفی. اللہ اکبر و کبیرہ.